اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ چارلی سنوکر کلب میں آج جونیئر آل پاک پتنگ سنوکر ٹورنامنٹ شروع ہونے والا ہے، جس کا پہلے راؤنڈ کا آج 16 میچ ہوگا۔ تو دوستو، آپ کو میں سب سے پہلے کھلاڑیوں سے متعارف کرواتا ہوں۔ سب سے پہلے عمر آئے۔ جی عمر، جی دوستو، یہ عمر صاحب ہے، یہ جونیئر کھلاڑی ہے۔ چند ماہ پہلے انہوں نے یہ گیم سٹارٹ کی ہے، شروع کی ہے، تو اس کی آپ نے حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ دوسرا جونیئر کھلاڑی حیدر صاحب آئے۔ دوستو، یہ حیدر صاحب ہے، یہ بھی چند ماہ پہلے انہوں نے ٹورنامنٹ سنوکر کی گیم شروع کی ہے، تو ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے میں نے یہ ٹورنامنٹ سٹارٹ کیا ہے۔ تو آپ سب دوستوں نے ان کو داد دینی ہے، شاباش دینی ہے۔ یہ اچھا بھی کھیلیں گے، غلطیاں بھی کریں گے۔ تو سب سے پہلے بریک جو کرے گا وہ حیدر کرے گا۔ ایک کی باری عمر کی ہے۔ اگر عمر یہ دوسرا فریم رن ہو گیا تو ان دونوں میں تیسرے فریم کی پھر ایک کوشش چلے گی۔ جو تیسرا فریم ہوگا وہی 16 فریم کا، پہلے راؤنڈ کا جو 16 فریم ہے اس کا وینر قرار پائے گا۔ اگر حیدر ون ہوا تو حیدر جو ہے ایک فریم پہلے ون ہو چکا ہے۔ یہ دوسرے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر جائے گا۔ بہت اچھی شاٹ عمر، ایک اچھی شاٹ کھیل کر جو بلیک ایک آسان بال تھی وہ سے مس ہو گئی۔ عمر کا اس وقت ایک سکور ہے۔ بہت اچھی شاٹ عمر کی۔ عمر نے ایک بلی بال پھر آسان شاٹ تھی جو مس کر گئے۔ عمر کے اس وقت 2 سکور۔ عمر کے 3 سکور ہو گئے ہیں۔ Oh, yeah.
بہت اچھی شاٹ کھیلی اوور نے اوور کا اس وقت چار سکور عمر کا اس وقت چار سکور بہت اچھی شاٹ کھیلی حیدر نے یہ ایک اچھی شاٹ کھیل کے دیکھتے ہیں کیا کلر کی ٹرائی کرتے ہیں کس کلر کی ٹرائی کرتے ہیں یلو بال جو کہ ایک ہارڈ شاٹ تھی اچھی کوشش کی عمر کا تین سکور پانچ نمبر کا عمر سے فاؤل ہو گیا دو سکور اس وقت حیدر کے اس وقت ایک سکور حیدر کا بہت اچھی شاٹ کھیلی حد عمر نے اس وقت عمر کا ایک سکور ہو گیا ہے بہت اچھی شاٹ عمر نے کھیلی عمر کا چار سکور Thank you.
دوستو یہ جونیئر آل پاپ سنوکر ٹورنا بھی چل رہا ہے یہ سارے جونیئر کھلاڑی ہیں یہ ان کا حوصلہ افزائی بڑھانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں اس گیم کو جون بھی ملے یہ کھلاڑیوں کو حوصلہ ملا جو ایک دن یہ انشاءاللہ یہ پاک پتن میں اپنا اچھا نام پیدا کریں گے دونوں کھلاڑیوں میں سکور اس وقت برابر ہے بلو ون بال ہے جو بلو بال ڈالے گا وہی پنک ون بال اسی کو ہوگی تو دوستو یہ حیدر نے بلو بال کی ٹرائی کی حیدر کو پنک ون بال ہے ایک آسان شاٹ ہے تو دوستو یہ حیدر یہ ٹورنامنٹ ون ہو گئے حیدر کے لیے بہت ساری تالیاں تو دوستو یہ جونیئر آل پاک پتنگ جو سنوکر ٹورنامنٹ چل رہا تھا اس کا پہلے راؤنڈ کا آج 16 میچ تھا جو کہ حیدر نے ون کیا حیدر کے لیے تمام دوست بہت ساری تالیاں تو دوستو آج سب سے پہلے میں مہمان خصوصی کو دعوت دوں گا رانا تیمور صاحب کو کہ وہ کھلاڑی میں آ کر ٹرافی پیش کر رہے ہیں رانا تیمور کے لیے بہت ساری تالیاں تو دوستو اس کے بعد جو آج کے ونر کھلاڑی ہیں حیدر وہ حیدر ہیں اور مہمان خصوصی سے پہلے سلام لیں اور پھر ان سے ٹرافی وصول کریں تو حیدر اور رانا تیمور صاحب کے لیے بہت ساری دل سے تالیاں تو دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج جونیئر آل پاک پتنگ سنوکر ٹورنامنٹ کا پہلا راؤنڈ کا 16 میچ کا آج اختتام ہوا ہے تو دوستو جو کھلاڑی اچھا کھیلے جیت اس کا مقدر بنی جو کھلاڑی برا کھیلے وہ پھر سے کوشش کریں ایک دفعہ انشاءاللہ پھر کامیاب ہوں گے اگر آپ کو میرا یہ ٹورنامنٹ پسند آیا ہو تو میرے اس چینل کا نام چارلی سنوکر اسٹوڈیو ہے اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ